तो आज वो लुटेरा जो सिनेमा में टिकटें बेचा करता था आसिफ जरदारी, अगर तुम्हारा हिसाब किताब लिया जाए तो 1013 कत्लों का खुरा तुम्हारे घर जाएगा। पप्पू यार तंग न कर, उड़ जा। उज़ैर बलोच के बयान पर आसिफ जरदारी का केस मिलिट्री कोर्ट के अंदर ट्रायल होना चाहिए। अब अदालत ने चोर कह दिया है, अब जाओ, चोर वजीर जब अच्छा नहीं लगे। सिंध की JIT निकालने, कत्लो गारत से लेकर तमाम का सरगना डाकू आसिफ अली जरदारी है। आप उसूलों की सियासत करते, शर्म नहीं आती मिठाई तकसीम करने पर? आपकी हुकूमत बच के यहाँ मिठाई खाएंगे, डूब मरे। टोपी वाले कितने पैसे तुम्हें देता रहा वो? ठाकुर तू तो क्यों? आबिद शेर अली साहब ने जो भी फरमाया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको हिदायत अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, पनामा सीक्वल में आज एक और इजाफा हुआ है। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को इस्तीफे के लिए 1 हफ्ते का अल्टीमेटम दे दिया है। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर जुल्फ़िकार चौधरी का कहना है कि अगर वज़ीर-ए-आज़म 1 हफ्ते तक मुस्तफ़ी ना हुए तो वो उनके खिलाफ 2007 की वकला तहरीक की तर्ज पर एक तहरीक शुरू करेंगे। अपोजिशन जमातों की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म के इस्तीफे का मुतालबा अब एक मुमकिना तहरीक का नुक्ता आगाज़ बनता दिखाई दे रहा है और एक तरफ अपोजिशन जमातें वज़ीर-ए-आज़म के इस्तीफे के मुतालबे को लेकर ग्रैंड अपोजिशन अलायंस बनाने की कोशिशें कर रही हैं। देखना यह है कि यह सफबंदी किस हद तक नतीजा खेज साबित होती है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसने इस फैसले के फ़ौरन बाद इसे अपनी कामयाबी करार दिया, JIT के मामले को लेकर वो भी अब क्या नज़रसानी का सोच रही है या फिर जलसे जुलूसों के जरिए ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वज़ीर-ए-आज़म पर आइंदा हफ्ते दबाव बढ़ाने में कामयाब होगी। दूसरी जानिब हुकूमती कैंप की बात की जाए तो वहाँ पर भी अब काफ़ी ज़्यादा सोच बचार जारी है। 3-2 के क्लोज मार्जिन से गो के वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ अपना ओहदा बचाने में तो कामयाब हो गए हैं, लेकिन आने वाले दिनों में क्या वो अपनी सियासी और इखलाकी रिट बरकरार रख सकेंगे? और अभी जो एक आज से हमने देखा है एक लफ्ज़ी जंग जो शुरू हुई है, ये किस नतीजे पे पहुंचेगी, ये कहाँ लेके जाएगी पाकिस्तानी सियासत, इस पर भी बात होगी। और आखिर में हम पनामा के शोर में उठने वाली उस खबर का भी तज़किरा करेंगे जिसमें जनरल राहील शरीफ साबिक आर्मी चीफ सऊदी अरब रवाना हो चुके हैं सऊदी अस्करी इत्तेहाद की सरबराही के लिए। अपने मेहमान साहब का तारुफ कराता चलूँ, हमारे साथ मौजूद है इस्लामाबाद स्टूडियो में डॉक्टर शारी रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उनके साथ तशरीफ फरमा है जाहिद हुसैन साहब सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, जबकि हमें आगे चल के ज्वाइन करेंगे डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब तर्जुमान हैं वज़ीर-ए-आज़म के, और अभी हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तर्जुमान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के सदर कमर ज़मान कायरे साहब। बहुत शुक्रिया कायरे साहब हमें शो में ज्वाइन करने के लिए, और तमाम मेहमानों का शुक्रिया। कायरे साहब, ये जो लफ्ज़ी जंग हमने आज शुरू होती देखी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून तो आमने सामने थी ही, लेकिन आज पीपल्स पार्टी भी हमने देखा वो भी जिस तरह से वार किए आज आबिद शेर अली साहब ने, तो कहाँ जा रहे हैं सियासी हालात? देखिए, आबिद शेर अली वैसे भी गैर संजीदा आदमी हैं, उनकी बातों को इतना सीरियस लेने की जरूरत नहीं है। उनको तो इतना ही हम कह सकते हैं कि भाई जरा जमीन पे पांव रख के चलो और जमीन की तरफ देख के चलो, आसमान की तरफ देख के चलोगे तो मुंह के बल गिरोगे। उनके लिए राना सनाउल्लाह साहब ने उनके खानदान के लिए बहुत कुछ कहा हुआ है, उनको ही जवाब दे लें तो बहुत है। ये जो मुस्लिम लीग ने एक नया काम शुरू किया है, उनका एक स्टाइल है मीडिया हैंडलिंग या पोजीशन हैंडलिंग का, कि उन्होंने 4-5 लोग गालम गुलोत ब्रिगेड रख लिया है, और जब भी कोई ऐसा मौका आता है कि उनकी लीडरशिप पे कोई मुश्किल वक्त आता है, एतराज होता है, तो एकदम से ये गालम गुलोत ब्रिगेड जो है ये जाती हमले शुरू कर देता है, बदतमीजियां शुरू कर देता है, अखलाक से गिरी हुई बातें शुरू कर देता है। तो इसका मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग को नुकसान होगा, इसलिए कि किसी जमात के पास भी फिर ये रवैया अख्तियार करते हुए देर नहीं लगेगी। और आप बड़े सीनियर लोगों के साथ आप बैठे हुए हैं, इस मुल्क की तारीख किसी से छुपी हुई नहीं है। अगर जाती और रकीक किस्म के और घटिया किस्म के हमले कराए जाएंगे, ये किए नहीं जा रहे, ये करवाए जा रहे हैं। ये खास रवायत होती है ना जी, जो डेरेदार लोग होते हैं उन्होंने अपने खास कारिंदे रखे होते हैं कि जी वो बस क्या करे जी, ये बच्चा है, बदतमीज है, बड़े मजबूर है। ये इस तरह का एक माहौल है कि जब चाहे इनके जरिए बदतमीजी करा ली। 4-5 का एक ग्रुप है पूरा। तो मकसद क्या कह रहे साहब, इसका क्या मकसद हो सकता है? इसका मकसद बड़ा सिंपल है जी, इसका मकसद यह है कि लोगों की जातियात पे रखीक हमले करो, और ये प्राइम मिनिस्टर हाउस से कराया जाता है, ये उनकी बाकायदा इंस्ट्रक्शंस होती हैं इनको,
اور اس کا مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو اپنے اوپر اٹھنے والے اعتراضات پہ مطلب سراج الحق صاحب کو کس قسم کی گفتگو کی گئی, زرداری صاحب کے بارے میں انتہائی واہیات قسم کی گفتگو انہوں نے کی. وہ بھائی گورنمنٹیں اعتراض تو نہیں کرتی نا, گورنمنٹوں کا کام تو ہوتا ہے, آپ کے پاس حکومت ہے, اگر کسی کے بارے میں آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے, کوئی بات ہے تو ان کے خلاف کیس کھولو. قاہرہ صاحب جو آپ کا مطالبہ ہے استعفے کا, اس پہ کل شاہد حقان عباسی صاحب ہمارے پروگرام میں آئے تھے, انہوں نے بڑا واضح کیا کہ وزیراعظم کے لیے استعفیٰ کوئی آپشن نہیں, وہ 60 دن تو کیا 60 سیکنڈ کے لیے بھی مستعفی نہیں ہوں گے. آپ استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں, تحریک انصاف استعفے کا مطالبہ کر رہی ہے, آج وکلا برادری بھی میدان میں آئی, وہ بھی استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں, تو پھر وے فارورڈ کیا ہوگا؟ میں پہلی بات اپنی طرف تھوڑی سی ختم کر دیتا ہوں جی. اس پہ صرف اتنی گزارش ہے کہ میں وزیر اعظم صاحب سے ان کی جماعت سے توقع کرتا ہوں کہ یہ جو ذاتی قسم کے حملے اگر کرانے شروع کیے گئے تو میاں صاحب کے اپنے, شہباز شریف صاحب کے اور ان کی جماعت اور باقی لوگوں کے کون سی چیزیں ہیں, کون سے ذاتی کریکٹر اور کون سا سیاسی کریکٹر کسی سے چھپا ہوا ہے, تو ہمیں اس طرف مت لے جائیے. اتنا مجبور مت کیجیے کہ ہم پھر یہ جو اخلاقی دامن ہے اس کو ہمیں بھی اس کو چھوڑنا پڑے. عزت سب کو پیاری ہوتی ہے, کریں گے تو کروائیں گے. دوسری گزارش, یہ جو آپ نے سوال کیا ہے, مسلم لیگ تو یہی کہے گی جی, وہ تو یہی کہیں گے, شاید خاقان ہو یا چودھری نثار ہو یا جو بھی ان کے وزیر ہوں, کہ جی بالکل وجہ ہی کوئی نہیں, ہو سکتا ہی نہیں. لیکن یہ بات درست ہے کہ اس ملک کی ساری اپوزیشن, اس ملک کے دانشور, اس ملک کے میڈیا پرسن, میجورٹی میں لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب کو اب اسٹیپ ڈاؤن ہو جانا چاہیے, اس لیے کہ دو ججز نے تو ان کے بارے میں کلیئر کٹ ان کو گنہگار ڈکلیئر کیا ہے, اور جنہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں, جنہوں نے ڈکلیئر نہیں کیا 3 ججز نے بھی, انہوں نے کہا ہیں ان کے خلاف ثبوت تو موجود ہے لیکن اب فردر انویسٹیگیشن چاہیے, ابھی ہمارا ہمیں تسلی نہیں ہوئی. اس کا مطلب انہوں نے بے گناہ ڈکلیئر نہیں کیا, دیٹس وائی وہ انویسٹیگیشن میں گئے ہیں. ورنہ یہ سوال جو سارے کورٹ نے ریز کیے, ان سوالوں کے جواب تو آلریڈی پوچھے جا چکے ہیں اور جواب دیے جا چکے ہیں عدالت میں, لیکن عدالت نے فردر ایک موقع دیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس صورتحال میں وزیر اعظم پاکستان کے لیے کوئی آپشن نہیں ہے, لیکن یہ آسانی سے جائیں گے تو نہیں. اس کے لیے یقیناً اپوزیشن کو اکٹھے ہو کے ایک دباؤ بڑھانا پڑے گا, اور باقی لیگل فرٹرنیٹی بھی میدان میں ہے, باقی پاکستان کے لوگوں کو بھی ہم اپیل کریں گے کہ وہ اٹھ کے کھڑے ہوں, کیونکہ یہ رائٹس کا مسئلہ ہے. اگر آج میاں محمد نواز شریف کو سزا نہیں ہوتی اور وہ کرپشن کے اس پاکستان کے سب سے بڑے اسکینڈل سے, سب سے بڑی عدالت سے بری ہو جاتے ہیں, یعنی نیب سے باقیوں سے بری ہونا اور بات ہے, اگر اس عدالت سے بری ہو جاتے ہیں تو پھر پاکستان میں کسی کے پاس بے نامی ٹرانزیکشنز ہوں, بے نامی جائیدادیں ہوں, 2 نمبر دولت ہو, پھر اس کے رستے کھلے ہوں گے, پھر دس کنٹری ول بی فری فار آل, کوئی اکاؤنٹیبل نہیں ہوگا. ٹھیک ہے قاہرہ صاحب, آپ کے مزید جواب لیتے ہیں. ڈاکٹر شیرین مزاری صاحب سے جان لیتے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کا اسی پہ موقف ہے. ڈاکٹر صاحبہ, فیصلہ آنے کے بعد خان صاحب نے اسے اپنی کامیابی قرار دیا اور بنی گالہ میں مٹھائیاں بھی تقسیم ہوئی, لیکن اگلے ہی روز خان صاحب نے کہا کہ وزیر اعظم کے استعفے کے بغیر جے آئی ٹی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. انہوں نے عدالت جانے کا اشارہ بھی دیا, اور کل جس طرح نے بات کی کہ شاہد حقان عباسی صاحب واضح کر چکے ہیں کہ استعفیٰ نہیں, دیکھیں یہ تو ایسے میں تحریک انصاف ایک لاجیکل بات ہے کہ جب آپ کے خلاف کورٹ نے ایک طرح سے ججمنٹ تو دے دی ہے کہ آپ صاف اور شفاف نہیں ہیں, صرف ثبوت اور وہ مانگ رہے ہیں, انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ اور شفاف ہے. ایک تو آپ کو انڈائٹمنٹ ہو گئی ہے ایک طرح سے, تو سٹنگ پرائم منسٹر گریڈ 19 کے افسر اس کے خلاف کس طرح انکوائری کریں گے. اور آج ایک منسٹر کا بیان آیا ہے کہ جی میاں صاحب کو جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے جے آئی ٹی کے سامنے, تو یہ آلریڈی گراؤنڈ پریپیئر کر رہے ہیں کہ وہ نہیں کوآپریٹ کریں گے. اور ویسے بھی ایک مجھے ویسے قاہرہ صاحب بہتر سمجھتے ہو شاید, ایک چیز سمجھ نہیں آئی کہ وہی ادارے جن کو سپریم کورٹ نے اپنی جب ہو رہی تھیں, آپ بھی وہاں آتے تھے, تو انہوں نے کہا کہ یہ ادارے فیل ہو گئے ہیں, یہ کام نہیں کر رہے, تو پھر وہی اداروں میں سے آپ جے آئی ٹی بنا کے کیا اچیو کریں گے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ جے آئی ٹی میننگ لیس ہے جب تک کہ پرائم منسٹر ہٹ نہیں جاتے اپنے عہدے سے. اور ہم پیپلز کورٹ میں اب جائیں گے, ہمارے جلسے شروع ہے, ہمارا پروٹیسٹ شروع ہے,
اور ساری یہ 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ تو ساری اپوزیشن پارٹیز اکٹھی ہیں. قانونی عدالت میں ریویو بھی سیکھ کریں گی یا صرف عوامی عدالت میں ہی آپ کا سارا فوکس ہوگا؟ غالباً پی ٹی آئی ریویو نہیں سیکھ کرے گی. ہم نے سنا ہے کہ شاید جماعت اسلامی اور شیخ رشید کریں. ہم ابھی تک ہماری یہی ڈیسیژن ہے کہ ہم ریویو میں نہیں جائیں گے. ہم اب اپنے عوامی کورٹ میں جائیں گے کہ بھئی یہ ہو گیا ہے. اور دیکھیں بے شرمی کی انتہا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کس چیز کی وہ سیلیبریشن کر رہے تھے این والے. انہوں نے یا تو ان کو سمجھ نہیں آیا کورٹ آرڈر شارٹ آرڈر جو پڑھا گیا تھا, یا اور انہیں ججمنٹ تو لگتا ہے بالکل نہیں پڑھی ان ڈیٹیل. جب ایک پرائم منسٹر کو واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ یہ صاف اور شفاف نہیں ہے, اس کے خلاف اب جی آئی ٹی ہوگی. دیکھیں وہی جی آئی ٹی عزیر بلوچ کو بھی کر رہی ہے, وہی جی آئی ٹی کے سامنے ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو کہے پیش ہو. تو اس میں کیا مٹھائی کھانے کی ضرورت ہے؟ تو ہم سمجھتے ہیں کہ اب ہم پیپلز موومنٹ شروع ہوگی تاکہ پرائم منسٹر پہ پریشر آئے قوم کا. اور اب لائرز بھی آ گئے. جی پیپلز پارٹی کو بھی ساتھ ملائیں گے یا ان کے ساتھ؟ جی ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا تو بالکل ہے کہ پرائم منسٹر کو استعفیٰ دینا چاہیے. ٹھیک ہے. زید حسین صاحب, اپوزیشن کہتی ہے کہ وزیر اعظم مستعفی ہوں اور الگ ہو جائیں 60 دن کے لیے جب تک تحقیقات نہیں ہوتی جے آئی ٹی میں, جبکہ حکومت کا یہ موقف ہے کہ اپوزیشن نے انہیں منتخب نہیں کیا, عوام نے منتخب کیا ہے, عوام ہی ان کا فیصلہ کریں گے. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہ اپنا دفاع سپریم کورٹ کے بعد اب جے آئی ٹی میں کریں گے. تو آپ کو یہ معاملہ کہاں جاتا دکھائی دے رہا ہے؟ وزیر اعظم مستعفی ہوں گے یا پھر وہ اپنے اپوزیشن جو ہے وہ استعفے کے مطالبے پر ڈٹ گئی جس طرح سے وزیر اعظم مستعفی ہوں گے یا نہیں؟ دیکھیں مجھے تو نہیں لگتا ہے کہ وہ استعفیٰ دیں گے, لیکن اگر یہ ایسے بات ہوتی ہے, یہ صحیح بات ہے, منتخب نمائندے ہیں تو منتخب نمائندے جب ہوتے ہیں تو ان پہ ذمہ داری زیادہ آتی ہے. اور منتخب نمائندے کا مقصد یہ نہیں ہوتا, اور اسی لیے دنیا بھر میں ڈیموکریسی جہاں بھی ہے تو وہاں پہ صرف اگر کسی پہ الزام لگ جائے سنگین قسم کا تو وہ اپنے عہدے سے جو ہے وہ ہٹ جاتے ہیں. اس کی بہت ساری مثالیں ہیں, نہ صرف پرائم منسٹر کے بارے میں نہیں ہیں بلکہ وزراء تک کے لیے جو ہوتا ہے کہ وہ ہٹ جاتے ہیں. بہت ساری مثالیں مجھے دینے کی ضرورت نہیں ہے. آئس لینڈ کے جو ہے وہ اس پہ کسی نے کورٹ میں تو فیصلہ نہیں ہوا تھا, بلکہ ایک مورل ڈیوٹی بھی ہوتی ہے. دیکھیں جب آپ کہتے ہیں کہ ہم الیکٹڈ لیڈر ہیں تو الیکٹڈ لیڈر کی طرح بیہیو بھی کرنا چاہیے. الیکٹڈ لیڈر پھر جواب دہ ہوتا ہے عوام کے سامنے, اور اس کو جو ہے پھر جب عوام کے سامنے ہوتا ہے تو ایک عوام جب منتخب کرتی ہے کسی لیڈر کو تو اس کنڈیشن میں کرتی ہے کہ وہ آپ جو ہیں آپ اس کے جو ہے جو اپنے جو انٹرسٹ ہیں اس کے اوپر جو ہے قوم کے جو مفاد رکھیں گے. جہاں پہ جو اس لحاظ سے اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جو آپ کا جو اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے, اس کا معیار اکاؤنٹیبلٹی کا جو ہوتا ہے وہ آپ کے جو سب سے بڑے لیڈر ہیں اس کے اوپر زیادہ سخت ہوتا ہے. اسی وجہ سے کیونکہ وہ قوم کے ایک لحاظ سے جو بھی فیٹ ہے یا جو بھی پالیسی ہے اس کو رن کرتا ہے. تو اب یہ ہے کہ یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ آپ اس پر جو فیصلہ آیا ہے اس کو ذرا دیکھ لیں. فیصلے میں جو ہے یہ صرف اتنی الزامات کی صرف بات نہیں رہی ہے. الزامات اس وقت بھی میں سمجھتا تھا کہ جب پیناما کا جب کیس آیا تھا تو اس وقت بھی ایک مورل ڈیوٹی بنتی تھی آپ کی کہ جو ہے اس وقت آپ اپنے آپ کو اس وقت سے علیحدہ کر لیں. اب جو ہے مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب یہ آیا فیصلہ تو اس کے بعد تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی جو ایک لحاظ سے جس کی سیلف ریسپیکٹنگ لیڈر جو ہے وہ اپنے عہدے پہ رہنے کے لیے تیار ہوگا. اس کی 2 وجہ ہے. ایک تو صرف میں یہ بات کر رہا تھا کہ یہ جو کورٹ ہے اس نے آپ کو ایبزالو نہیں کیا ہے. 2 ججز کا تو فیصلہ بہت ہی ایک لحاظ سے حتمی فیصلہ ہے جس میں جو ہے وہ بات کرتے ہیں ڈسکوالیفیکیشن کی. اور 3 کے جج اگر آپ پڑھ لیں تو اس انڈائٹمنٹ جو ہے انڈائٹمنٹ ہے, اس کا مطلب یہ بات کہ وہ تو آپ کو کٹہرے میں لے کے آ گئے ہیں کہ آپ ان کے جوابات دیں. اور اگر آپ ان کے 12 یا 13 سوالات جو رکھے ہیں 12 سوال رکھے ہیں اس کو ذرا غور سے پڑھ لیں. اس سے بڑی انڈائٹمنٹ نہیں ہو سکتی ہے کسی بھی لیڈر کے لیے. بہت شکریہ. ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد گفتگو جاری رہے گی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. قمر زمان قاری صاحب, اب جس طرح آپ نے بات کی کہ وکلا برادری بھی میدان میں آ گئی ہے, پاکستان تحریک انصاف بھی استعفیٰ مانگ رہی ہے, پیپلز پارٹی بھی استعفیٰ مانگ رہی ہے, جماعت اسلامی بھی اور شیخ صاحب بھی اور کاف لیگ بھی. تو اب میجر جو 2 بڑی پولیٹیکل پارٹیز ہیں پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کے درمیان استعفے کے معاملے پر کنورجنس کے کیا امکانات ہیں؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ ہمارا موقف تو فیصلہ آنے سے پہلے بھی وہی تھا. ہمیں نہیں توقع تھی کہ کوئی ایسا فیصلہ ان کے خلاف آئے گا, لیکن
हमारे दोस्त गए अदालत में, वहां पे ठीक है उन्होंने अपना केस लड़ा है। आज की दो खबरें बड़ी अहम है। एक खबर, एक वजीर ने कहा कि वजीर आजम साहब JIT के सामने पेश नहीं होंगे, और चौधरी निसार साहब ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए, जो आज अखबारात पे लगी हुई है और मेन लीड है, वो फरमाते हैं कि मालूमात देने वाले अक्सर ममालिक से हमारा मालूमात के तबादले का मुआहदा नहीं है। बिल्कुल। इसका मतलब है कि ये JIT जो है, अगर आप उसको भेज रहे हैं कि वहां से मालूमात लेके आएंगे ये जाके तस्दीक करेंगे, और खुद मियां साहब वो तस्दीक फराहम नहीं करेंगे, तो ये तो यहीं बैठे बैठे इंटीरियर मिनिस्टर ने खुद अपना मुकदमा खोल के रख दिया कि ठीक है। इसीलिए तो मुस्लिम लीग कह रही है कि JIT उन्हें पता है, खुद भी JIT के गैर मौसर होने का इशारा दे दिया उन्होंने, मान रहे कि गैर मौसर चीज होगी। नहीं, वैसे मासूद से एक मिनट समर, ये गलत, ये कल से इनके मिनिस्टर गलत बयानी कर रहे हैं, क्योंकि आपको बायलैटरल एग्रीमेंट्स इंटरनेशनली नहीं चाहिए। आपने इंटरनेशनल कन्वेंशन अगेंस्ट करप्शन जो है वो इंटरनेशनल मुआहदा आपने साइन और रेटिफाई कर दिया हुआ है। सही है डॉक्टर साहब, ये बात और है, अगर इंटीरियर मिनिस्टर कह रहा है कि इन मुल्कों के साथ मुआहदा तो नहीं है, तो सामने गवर्नमेंट की आ गई ना। हाँ, वो नियत तो खराब है उनकी, पर झूठ भी बहुत बोलते हैं ना, यही तो मसला है। ठीक है, डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब वज़ीर-ए-आज़म के तर्जुमान, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का शो में। सुप्रीम कोर्ट को मुतमईन तो आप नहीं कर सके अपने ऊपर लगने वाले इल्ज़ामात से मुताबिक। 2 जजेस ने वज़ीर-ए-आज़म को नाअहल किया, जबकि 3 जजेस ने कहा है कि मज़ीद मामले की तहकीकात होनी चाहिए। अब JIT को कैसे मुतमईन करेंगे अपने दिफा में, और क्या पेश करेंगे? सुप्रीम कोर्ट में तो आप जो चीज़ें पेश कर चुके थे, स्पेशली कतई खत था, वो भी वहाँ से मुस्तरद हो चुका है, अब मज़ीद क्या है? देखिए, सबसे पहली बात तो मैं आपके सामने ये पेश करूंगा कि सुप्रीम कोर्ट का सिर्फ फैसला है। सुप्रीम कोर्ट ने 5 फैसले नहीं किए, और किसी भी कानून के तहत एक ही फैसला आया है, और फैसला ये है कि वो इसको तफ्तीश करना चाहते हैं। और ये वो मौक़िफ़ है जो हम आपके सामने तकरीबन पिछले 1 साल से पेश कर रहे हैं। आपको याद होगा, जब पैनामा शुरू हुआ तो प्राइम मिनिस्टर ने पहली तकरीर में कहा इसकी तफ्तीश होनी चाहिए। फिर 24 घंटे के अंदर प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि जो एक्स चीफ जस्टिस हैं उनके तहत एक कमीशन बना के तफ्तीश करनी चाहिए। ऑपोजिशन ने रिजेक्ट कर दिया। फिर कहा कि FIA कि आप किसी भी अपनी पसंद के अफसर पर उंगली रखें, उसके ज़ेली एक कमेटी बना के इन्वेस्टिगेशन करते हैं, तो ऑपोजिशन ने रिजेक्ट कर दिया। फिर उन्होंने खुद से एक खत लिखा सुप्रीम कोर्ट को, इसकी तफ्तीश कीजिए। उसको सुप्रीम कोर्ट ने भी रद्द कर दिया और ऑपोजिशन ने भी रद्द कर दिया। फिर जमाली साहब ने जब ये मुकदमा करना शुरू कर दिया तो उन्होंने आखिर में रिटायरमेंट से कुछ दिन पहले पूछा कि हम क्या इसकी तफ्तीश कर लें, तो प्राइम मिनिस्टर ने बगैर तवक्कुफ के कहा कि बिल्कुल तफ्तीश करें, तो ऑपोजिशन ने रद्द कर दिया। तो आज फिर सुप्रीम कोर्ट ने यही कहा है, एक ही फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया है कि इसकी तफ्तीश चाहिए और हम खुद इसको सुपरवाइज करेंगे। और MI, ISI, दीगर एजेंसियों के तमाम लोगों की एक टीम मुरतब की गई है जो सच हकीकत जानने के लिए जाएगी, तफ्तीश करेगी, वापस आके सुप्रीम कोर्ट। डॉक्टर साहब, अगर इतने ज्यादा वज़ीर-ए-आज़म कॉन्फिडेंट है, जिस तरह आप बता रहे हैं कि उन्होंने मुख्तलिफ मौके पे खुद अपने आप को एहतसाब के लिए वॉलंटरली पेश किया, और वो बड़ा दावा भी करते हैं कि 3 नस्लों के एहतसाब के लिए मैं तैयार हूं, तो फिर क्या तामुल है 60 दिन के लिए ओहदे से अलग हो जाएं आर्जी तौर पर, और जो अपोजिशन के एतराजात हैं कि शफाफ तहकीकात JIT कर सके? गवर्नमेंट इन्हीं की रहेगी, कोई गवर्नमेंट अपोजिशन की नहीं आ जाएगी, गवर्नमेंट न्यूट्रल नहीं आ जाएगी, गवर्नमेंट सुप्रीम कोर्ट की नहीं आ जाएगी, गवर्नमेंट फिर भी मुस्लिम लीग की रहेगी अगर वज़ीर-ए-आज़म मुस्ताफ़ी हो जाता। जी डॉक्टर साहब, देखिए बड़ी सीधी सी बात है, वज़ीर-ए-आज़म साहब जो हैं वो लोगों के अवाम के वोट लेकर आए हैं, अवाम की उमंगों के तर्जुमान हैं। चोरी की इजाजत है अगर अवाम के वोट लेके आए, खुदा का खौफ करें। मैं तो सुन नहीं पाऊंगा, मैं ना बात कर पाऊंगा ना सुन पाऊंगा। मैं तो आपको सिर्फ ये कह सकता हूँ कि अगर आपकी ख्वाहिश है जो है, और बड़ी पुरानी ख्वाहिश है, क्योंकि आपने तो अंपायर की उंगली का जिक्र किया, मिठाइयाँ बांटने का जिक्र किया, खुद जाके फरमाइशें ले जाते रहे, तो आपकी ये ख्वाहिश जो है एक ही सूरत मुकम्मल हो सकती है, और वो ये है कि आप लोगों की खिदमत करें और इलेक्शन जीत कर आए। वापस पीछे के रास्ते दुआ गो होना कि अल्लाह करे कि इनको कोई और हटा दे, गैर जमहूरी ताकत, अल्लाह करे इनको कोर्ट हटा दे, भाई ये आपको खिदमत करनी पड़ेगी। आपको जाके लोगों के सामने अपने जो भी आपने उनके सामने पेश किया था खिदमत का पूरा फिर फ्रेश मैंडेट ले लें, अर्ली इलेक्शन कॉल कर लें फिर।
نہیں یہ جو کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہیں ہٹا سکتا، ججوں نے تو ہٹا دیا. نہیں عوام ہٹا سکتے ہیں، بالکل ہٹا سکتے ہیں، اور اگر کل گلٹی ہو جاتے انہوں نے صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ اگر سپریم کورٹ ان کو کہتا کہ آپ گلٹی ہیں تو وہ چلے جاتے. گلٹی تو کہا ہے، اسی واسطے تو تفتیش ہو رہی ہے. وہ جج صاحبان نے تو کہا کہ وزیر اعظم صادق اور امین نہیں رہے. دو عدالت نے یہ نہیں کہا، آپ ایک دو ججز نے کہا. عدالت کا تو ایک ہی فیصلہ آیا ہے، عدالت کا فیصلہ ہے کہ اس کی تفتیش کی جائے اور ہم حاضر ہیں. دیکھیے اگر عدالت کا کوئی اور ایشو ہے وہ کسی عدالت کا نہیں ہے، وہ وہاں کے بیٹھے ہوئے کلرکوں نے کیا. سمجھ جو مرضی کے، ان کو بھی پتہ ہے فیصلہ 500 پیجز اگر یہ پڑھ لیں تو ان کے یہ پھر اتنا پریزنٹلی غلط بیانی نہیں کریں گے. لیکن یہ کہنا کہ ہم نے پرائم منسٹر کہتے گئے کہ میں حاضر ہوں، ایشو یہ اور یہ ججمنٹ میں لکھا ہے کہ پرائم منسٹر نے کہا تھا کہ وہ ہر ثبوت پیش کریں گے، جب وقت آیا تو کوئی ثبوت پیش نہیں کیا. قطری لیٹر کا تو مذاق ہو ہی گیا ہے، وہ تو ریجیکٹ ہو گیا ہے. اور یہ ملک صاحب حکومت کی کیا بات کریں، ہم حکومت کی ہٹانے کی تو بات ہی نہیں کریں. کیس نواز شریف کے خلاف ہے، کیس نواز شریف کے خلاف ہے. اگر آپ کی بات اگر درست ڈاکٹر صاحبہ تو عدالت کل ہٹا دیتی. اب آپ کے کہنے سے تو وہ ہٹیں گے نہیں، آپ تو بہت دیر سے کہہ رہے ہیں. عدالت ہٹا دیتی، ہم چلے جاتے ہیں. عدالت ہٹا دیتی، عدالت کے ساتھ ٹھیک ہے. جو گزارش ہے قبول ہے. ایک منٹ ذرا ڈاکٹر صاحبہ، بقول ڈاکٹر صاحب کے کہ عدالت نے تو ایک ہی فیصلہ دیا ہے اور وہ تحقیقات کا ہے، اور باقی پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی اور ان کی اپنی ذاتی خواہشیں ہیں. وہ جو دو جج صاحبان کا فیصلہ ہے وہ ہماری خواہشیں ہیں، ان کا نہیں ہے. شاید یہ کہہ رہے ہیں. نہیں ظاہر ہے بات ٹھیک ہے، یہ پڑھ نہیں سکتے، یہ پڑھا ہی نہیں نا انہوں نے، تو ان کے لیے آسان ہو گیا غلط بیانی کرنا. ٹھیک ہے، چلے بات کو ذرا آگے بڑھاتے ہیں، بات کو آگے بڑھاتے ہیں. ذرا یاد آئی چیز واقعہ ابھی حال میں جو یہ بہت بات ہو رہی ہے کہ عوام کے نمائندے، ابھی چند ہفتوں پہلے ساؤتھ کوریا کا صدر تھا، وہ بھی منتخب صدر تھا، ٹھیک ہے، اس کے خلاف ایک ایلیگیشن لگا تھا، اور جب اس نے استعفیٰ نہیں دیا تو عوام کھڑی ہو گئی اور وہ کہے کہ بھئی کہ میں تو ہٹتا نہیں ہوں، چاہے میرے پہ الزامات جو بھی ہوں اور یہ جو ہے وہ کریں. لیکن مسئلہ یہ آتا ہے کہ جو یہاں اس طرح کے حالات بنتے دیکھ رہے ہیں کیا؟ نہیں، وہ الگ بات ہے. میں ویسی بات کروں. دیکھیں، اگر آپ کو اس ملک میں جمہوریت مستحکم کرنی ہے تو جمہوری اصولوں کو بھی رکھنا پڑے گا. زید حسین صاحب، ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ استعفے کے علاوہ وزیراعظم کے پاس اور کیا آپشنز موجود ہیں؟ کیا وہ ارلی الیکشن کال کر کے فریش مینڈیٹ لے لیں اور اپنی سیاسی اور اخلاقی لیجیٹیمیسی حاصل کر لیں؟ دیکھیں بات سنیں، اگر فریش مینڈیٹ لے بھی لیتے ہیں، فرض کیجئے یہ کل اسمبلی توڑ دیتے ہیں اور انتخابات ہوتے ہیں، اگر جیت کے بھی آتے ہیں، میں ایسی مثال دے رہا ہوں، تو جیتنے کا مقصد یہ نہیں ہوتا ہے کہ جو الزامات ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں. یہ دنیا میں کہیں نہیں ہوتا ہے. ایسی بہت ساری مثالیں ہیں جہاں پہ الیکٹڈ لیڈرز جب ان پہ تھوڑا سا بھی آیا. میں ایک تھوڑی سی ابھی مثال دے دوں، بہت دور جانے کی بات نہیں ہے. یہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو ہے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر جو ابھی بنے تھے، مائک فلن جو ہے، وہ ان کو جو ہے یہ صرف ایک الزام تھا کہ انہوں نے رشیا سے کچھ پیسے، رشین اس میں سے آر ٹی سے، یعنی جو ان کی ٹیلی ویژن کمپنی، اس سے کچھ پیسے لیے تھے. اینڈ ہی واز فورسڈ ٹو ریزائن. آپ مجھے بتائیے کیا ڈیڈ ہی ویٹ فار اٹ کہ جو ہے وہ اس پہ جب تک پورے ثابت نہیں ہوں گے؟ اور کیا وجہ تھی؟ وائی؟ یہ ہوا کیوں ہے؟ اس کی وجہ تھی، یہ آئس لینڈ کا جو مثال بتاتا ہوں، آئس لینڈ کا تو اس کا براہ راست نام بھی نہیں آتا، نہ ہی اس کو کورٹ میں جو ہے جا کے وہاں انڈائٹمنٹ ہوئی ہے. اس کی سمپل سی تھی کہ مورل اتھارٹی جو ہے اس کی ختم ہو گئی تھی اینڈ ہی ہیڈ ٹو ریزائن. وہ یہ کہہ سکتا تھا کہ میں تو عوام کا منتخب نمائندہ ہوں، جو چاہو کر لو. وہ تو نہیں ہوتا ہے نا ایسے. ٹھیک ناظرین، یہاں ایک بریک لیں گے. بریک کے بعد ہوگی سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف کی سعودی عرب بطور اسلامی عسکری اتحاد کے سربراہ کی روانگی. بات ہوگی بریک کے بعد. ویلکم بیک. سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف اسلامی عسکری اتحاد کی سربراہی کے لیے سعودی عرب گزشتہ روز روانہ ہو چکے ہیں. 41 ملکی اسلامی عسکری اتحاد ہے یہ. ڈاکٹر صاحبہ، پاناما کے شور میں یہ اہم پیش رفت ہوئی گزشتہ روز
राहील शरीफ साहब रवाना हुए सऊदी अरब इस्लामी अस्करी इत्तेहाद की सरबराही के लिए। अपोजिशन जमातों ने पहले ही वजाहत मांग रखी थी हुकूमत से, अब पीटीआई क्या अलग से वजाहत तलब करेगी असेंबली में, या पनामा की तरफ ही आपका सारा फोकस रहेगा? नहीं, देखिए, हमने पीटीआई ने बल्कि एडजर्नमेंट मोशन डाला था असेंबली में और हमने उस पर बातचीत की। इशू जनरल राहील शरीफ की एनओसी का तो बाद की बात है, इशू मिलिट्री अलायंस का है। उस वक्त ख्वाजा आसिफ ने, फ्लोर ऑफ द हाउस डिफेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा कि अव्वल तो इस अलायंस के ना टीओआरस बने, ना ऑपरेशनल पैरामीटर्स हमें पता है कि क्या इत्तेहाद है, किस किस्म का इत्तेहाद है। तो अभी तो, और उनके अल्फाज और वो रिकॉर्ड पे होंगे असेंबली के, उन्होंने कहा अभी तो एनओसी का सवाल ही नहीं पैदा होता, पहले हमें पता चलेगा कि क्या इसके टीओआरस वगैरह है, किस किस्म का इत्तेहाद है, फिर एनओसी का प्रोसीजर शुरू होगा। और जब हमें पता चलेगा क्या किस किस्म का इत्तेहाद है, हम सबसे पहले पार्लियामान में लाएंगे। वो अब मुझे बताएं, वो सऊदी अरब पहुंच चुके हैं, अभी तक पार्लियामान को पता नहीं है। तो ये हुकूमत, मैं समझती हूँ, हर चीज खुफिया तरीके से, छुप छुपा के, गैर जमहूरी तरीके से झूठ बोलते हैं फ्लोर ऑफ द हाउस पे। मतलब है, इस पे भी ख्वाजा आसिफ को तो इस पे भी डिस्क्वालीफाई हो जाना चाहिए कि फ्लोर ऑफ द हाउस पे कुछ कहा और किया कुछ। तो इशू ये बनता है कि देखिए, आपने एनओसी कैसे दे दिया, और ये आम पाकिस्तानी शहरी नहीं है, ये सीओ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रह चुके हैं और इनके अभी साल हुआ है, साल भी नहीं हुआ मेरा ख्याल में, मुश्किल से। तो ये अभी कैसे एक प्राइवेट जॉब ले सकते हैं, और एनओसी किस बेसिस पे दिया गया है, जब आप खुद कह रहे हैं आपको पता ही नहीं किस किस्म का अलायंस है। तो असल इशू है नेचर ऑफ द अलायंस। और समझ, एक और बात मैं करती जाऊं कि अभी पिछले हफ्ते बल्कि इसी हफ्ते अर्लियर इन द वीक वॉल स्ट्रीट जर्नल में एक कोटेशन आया है, सऊदी मिलिट्री स्पोक्स पर्सन ने वाज़े तौर पे कहा है कि ये जो फौजी इत्तेहाद है, इसको सिर्फ दहशतगर्दी के खिलाफ नहीं इस्तेमाल किया जाएगा, ये यमन में हुती के रेबल्स के खिलाफ भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो उस पे आपको पता है, उसमें तो पार्लियामेंट की रेजोल्यूशन बहुत वाज़े तौर पे है कि हम न्यूट्रल रहेंगे इस झगड़े में। बिल्कुल। मुसद्दिक मलिक साहब, टर्म्स ऑफ रेफरेंस अभी तक सामने नहीं आ सके और पार्लियामेंट को भी एतमाद में नहीं लिया गया, जबकि राहील शरीफ साहब सऊदी अरब पहुंच चुके हैं इस इत्तेहाद की सरबराही के लिए। तो क्या सऊदी हुकूमत को तहरीर यकीन दहानी कराने के बाद अब यही ऑप्शन बाकी रह गया था? देखिए, पहली बात तो मैं वजाहत कर दूं कि ये जो इत्तेहाद है, ये दहशतगर्दी के खिलाफ है, ये यमन के खिलाफ। ये जो डॉक्टर साहिबा ने बात की है, मैं इससे मुत्तफिक नहीं हूँ। तो पहली बात तो मैं ये वाज़े कर दूं। दूसरी बात ये है कि ये वाहिद अलायंस नहीं है जिसमें पाकिस्तान शिरकत कर रहा है। इसके अलावा एक अलायंस है जो रूस लीड कर रहा है, पाकिस्तान उसमें भी शरीक है। एक बैनुल अक़वामी एक अलायंस है जिसको वेस्ट मिलिट्री अलायंस नहीं है, वो का भी है, और अलायंस नहीं है वो। मैं खामोश हो जाता हूँ, आप बात करें। नहीं, बट आप गलत बयानी ना करें, मिलिट्री अलायंस तो नहीं है वो। मैं क्योंकि टेलीफोन पे हूँ ना, तो मैं तो बड़ी मुद्दबाना इससे से आपको कह रहा हूँ कि आप बात करें डॉक्टर साहब, आप बात कर लीजिए। आप बात करें डॉक्टर साहब, उससे क्या हर्ज है? जी डॉक्टर साहब। जी, तो देखिए, पहली बात तो ये है कि मैं ये बात वजाहत से दोबारा आपके तवज्जुह से अवाम के सामने पेश करना चाहता हूँ कि ये यमनी अलायंस नहीं है, ये दहशतगर्दी के खिलाफ अलायंस है। दूसरी बात यह है कि जो हमारी पार्लियामान है उसने रेजोल्यूशंस पास की हैं बड़ी क्लैरिटी के साथ, और हम उन रेजोल्यूशंस की पासदारी कर रहे हैं। और किसी भी वक्त अगर कोई ऐसी चीज होगी या कोई ऐसी कमिटमेंट करने का वक्त आएगा जो उस रेजोल्यूशन के अंदर किसी भी किस्म की उसके अंदर ऑल्ट्रेशन की जरूरत होगी, तो फौरी तौर पे ये वापस जो बात जो है पार्लियामान के अंदर जाएगी और पार्टियों के साथ डिस्कस की जाएगी। अभी जो कुछ हो रहा है वो पार्लिमानी फैसले की मुताबिकत से हो रहा है। तो पार्लिमान का काम है कानून साजी और दायरा कार और पॉलिसी तय करना। जब वो हो जाती है तो फिर एग्जीक्यूटिव का काम है कि उन्हीं वो जो मुहर्रकात हैं उनके इर्द गिर्द उसको इम्प्लीमेंट करें। तो मैं आपको पहले हमारे वजीर दिफा भी कह चुके हैं और मैं भी आपको यही कह रहा हूँ कि कोई ऐसी चीज नहीं हो रही जो पार्लिमानी फैसले के खिलाफ हो। इस वजह से ये जो तासुर दिया जा रहा है कि शायद ये कोई ऐसी चीज है जिसके अंदर सेक्टेरियन एलिमेंट है
یہ کوئی فوج ریز کی جا رہی ہے جو کسی پہ حملہ آور ہوگی، ایسی قطعاً کوئی بات نہیں ہے. ہماری کمٹمنٹس ہیں، ہم ان کی انشاءاللہ پاسداری کریں گے. تو ایسا کوئی آپ تاثر بھی نہ دیجیے، کیونکہ پاکستان میں یہ بڑی سینسیٹیو چیز ہے. اگر یہ بات آپ باہر نکالیں گے کہ یہ لسانی ہے، یہ سیکٹیرین ہے، تو اس کے اثرات پاکستان پہ آئیں گے. ایسا نہیں ہے. اگر کسی اور ملک پہ حملہ کرنے کا وقت آئے گا تو یہ بات واپس پارلیمان میں جائے گی. ہم کمٹ نہیں کریں گے اپنی افواج جب تک پارلیمان فیصلہ نہیں. ٹھیک ہے. زید حسین صاحب، راحیل شریف صاحب NOC لے کے سعودی عرب پہنچ چکے ہیں. وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق پاکستان نے 5000 فوجی سعودی عرب بھیجنے کی یقین دہانی کرا دی ہے. بقول جنرل ناصر جنجوعہ صاحب، راحیل شریف صاحب اسلامی ممالک کے درمیان اتحاد کا سبب بنیں گے یا پھر سمجھا جائے کہ پاکستان مشرق کے وسطیٰ کے تنازع میں پارٹی بن چکا ہے؟ دیکھیں، پہلے تصحیح کر لیں ذرا کہ جو ہے الائنس کی بات کر رہے ہیں ڈاکٹر مصدق ابھی. دیکھیں، یہ ملٹری الائنس ہے. جو انہوں نے روس کے ساتھ ہمارے اس کی بات کی ہے وہ کنسلٹیٹیو جو ہے ایک الائنس نہیں ہے، وہ تو ایک کنسلٹیشن گروپ ہے اور ملٹری نیچر نہیں ہے. اس کے بعد یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کسی بھی ملٹری الائنس کا حصہ نہیں ہے. ایک وقت میں ہوا کرتا تھا جس میں سیٹو سینٹو، بہت پرانی بات ہے 50s میں، اس کی نوعیت بھی ہمیں پتہ ہے کیا ہوتی ہے اس کی. خیر، تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ ایک تو سب سے بڑی بات یہ کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ ایک فرد کی نوکری کا نہیں ہے، اور اس کو ساری چیز جو ریڈیوس کر دی گئی ہے. پہلے ہم بیانات سنتے تھے کہ ایک آدمی، آپ کے فارمر آرمی چیف کے لیے ایک عہدہ منتخب ہوا ہے اور وہ NOC لیں گے تو ہم NOC دے دیں گے. مسئلہ یہ آتا ہے کہ یہ تو ایک اسٹیٹ کی پالیسی ہوتی ہے جس کے تحت آپ جو ہیں پھر فیصلہ کرتے ہیں کہ ان کو جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے. ایسا تو کبھی بھی نہیں ہوتا ہے کہ جو ہے اچھا ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے. پہلی بات یہ تھی کہ اس کے اوپر بہت ایمبیگوٹی ہے کہ یہ الائنس کس قسم کا ہے. بات یہ ہے، اصل بات یہ کہ الائنس آپ کہتے ہیں کہ ایک اینٹی ٹیررزم کے لیے ہے، تو ایک کاؤنٹر ٹیررزم کی جو اگر فرض کی الائنس بنتا ہے تو اس میں فوج کی حیثیت ملٹری الائنس نہیں کہلاتا ہے. اس میں تو بہت ساری چیزیں اور ہوتی ہیں جس میں آپ جو ہے مختلف سطح پہ ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں. یہاں پہ جو لفظ استعمال کیا گیا ہے ملٹری الائنس، اس کی کانوٹیشن بہت مختلف ہیں. ایک تو یہ بات ہے، اور خود جو ہے جو گورنمنٹ کہتی ہے، ڈاکٹر مصدق بھی کہتے ہیں کہ ابھی تو اس کی ساری چیزیں خد و خال بھی نہیں شامل. جب کوئی بھی اس قسم کا الائنس بنتا ہے، فرض کیجئے بن جاتا ہے، تو اس میں تو سب سے پہلی بات یہ تھی کہ جو آپ اس کے ممبر ممالک ہیں وہ پہلے کنسلٹیشن کے بعد جو ہے وہ کوئی الائنس اس ٹائپ کا بنتا ہے، اس کی بیسس ہوتی ہے. وہ ساری چیزیں تو موجود نہیں ہیں. آپ کہہ رہے ہیں ہم انتظار کریں گے مئی میں کیا فیصلہ ہوگا. آپ نے سارے اپنے آپ کو اعلان بھی کر دیا ہے، کمٹ بھی کر دیا ہے، اور جو سعودیز کی طرف سے جو بیان آ رہے ہیں وہ بالکل اس سے متضاد ہیں جو کہ آپ چاہتے ہیں جس چیز کو، جو کہ آپ کے پارلیمنٹ کے جو ہے قرارداد ہے. ٹھیک ہے بھائی، ایک چھوٹی سی اور چیز کہ ایک جو ممالک اس کو ویلکم اپ کر رہے ہیں، ایک امریکہ نے کیا ہے، اور امریکہ کے آپ کو پتہ ہے کیا انٹینشنز ہیں اس علاقے میں، اس سے ہمیں اور بھی اب زیادہ کوشش پڑے گا. تو یہ غالباً کیا کہ ایویشن کی بریگیڈ بھی اس الائنس میں شامل ہوگی. نہیں تو امریکہ بھی آ رہا ہے، پھر یہ کل کو اسرائیل بھی آ جائے گا، تو آپ کیا کس قسم کے الائنس میں جا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ تمام معزز مہمانوں کا ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین، آج کے شو میں اتنا ہی. کل دوبارہ ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.